فرمایا فعبد ربک حتی یاتی کہ یاتی اگل یقین، اے پیغمبر، گویا کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کر کے امت کو بتا دیا کہ تو عبادت کرتا رہے اپنے رب کی یہاں تک کہ تجھے موت آ جائے، تو گویا کہ موت تک کا تیرا یہ عبادت وظیفہ ہے اور اخلاص کے ساتھ عبادت کرتا رہے۔ اگر موت سے پہلے تو نے اس اخلاص کو ریا میں بدل دیا اور جس رضا یعنی اللہ کے رضا میں جو عمل کیے تھے وہ رضا ریا میں بدل گئی، تو اب اللہ تبارک و تعالیٰ کا تیرے عمل کی کوئی قیمت نہیں لگے گی۔